cümle mazluma, Türklüğe ve dini mübini İslam ettiklerinin hesabını vermede midir? Asla alamayacaksın. Azi kurtum. Asla. امید کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تمام تر ڈراماز کے ٹریلر اردو سب ٹائٹل کے ساتھ سب سے پہلے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر لیں شکریہ